أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالحمد لله على ما من به من تكرار هذه المجالس المباركة للمذاكرة في كتب العلم ومعنى كتاب التوحيد وعمدة الأحكام. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من والاه. اللہ کا شکر ہے، اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس مجلس کے دوبارہ انعقاد کی توفیق بخشی. اب ہم جو ہے کتاب التوحید کا درس لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بارہواں باب ہے، غیر اللہ کی نظر و نیاز ماننا شرک ہے. اللہ کا ارشاد ہے، یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا. یہ لوگ نظریں پوری کرتے ہیں اور اس دن سے کہ جس کی سختی پھیل رہی ہوگی خوف رکھتے ہیں. نیز ارشاد ہے، وما انفقتم من نفقۃ او نذرتم من نذر فان اللہ یعلمہ. اور تم اللہ کی راہ میں جو کچھ بھی خرچ کرو یا جو بھی نظر مانو، اللہ اس کو جانتا ہے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نذر ان یطیع اللہ فلیطعہ ومن نذر ان یعصی اللہ فلا یعصہ. جو شخص اللہ کی اطاعت کی نظر مانے تو اسے چاہیے کہ اللہ کی اطاعت کرے، اور جو شخص اللہ کی نافرمانی و معصیت کی نظر مانے تو اللہ کی نافرمانی نہ کرے. قال النذر، ما هو النذر؟ نذر کس کو کہتے ہیں؟ النذر الإيجاب، کسی بات کو قبول کرنا. ولذلك معناه في الشرع إيجاب المكلف على نفسه أمر لا يجب بأصل الشرع. شریعت میں اصطلاح میں نذر کہتے ہیں کہ جو چیز شریعت میں پہلے سے بندے پر واجب نہ ہو، بندہ خود اپنے اوپر اس چیز کو واجب کر لیتا ہے. اسی لیے نظر کے معنی کسی چیز کو واجب کر لینا کہا جاتا ہے. مثال ذلك، اس کی مثال، ان یکون النذر صحیح فی طاعہ، ان یکون النذر فی طاعت اللہ، النذر لا یکون فی معصیت اللہ. نظر اللہ کی معصیت یا گناہ کے کام میں نہیں مانی جائے گی، نظر صحیح وہ ہے جو اللہ کی اطاعت کے لیے مانی جائے. اما اذا نذر فی معصیت اللہ فلا یصح. اور اگر اللہ کی معصیت کے کام کی نظر مانی تو وہ نظر ہی درست نہیں ہے. او نذر فی الشرک، یا شرک کی نظر مانی، او الا یطیع والدیہ، یا اپنے والدین کی نافرمانی کی نظر مانی. فکل هذا لا طاعت فی انفاذ، لا مشروعیت فی انفاذ. تو یہ نظر کی تمام قسمیں ایسی ہیں جن کو نہیں مانا جائے گا. فاذا کان فی معصیت اللہ او قطیعت رحم فهذا نذر معصیہ. تو جب کوئی ایسی نظر جو گناہ کے لیے ہو یا رشتے ناطے کو توڑنے کے لیے، تو یہ تو گناہ کرنے کی نظر ہوئی. فمن نذر ان یطیع اللہ فلیطیعہ ومن نذر ان یعصیہ فلا یعصیہ. جو شخص اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کی نظر مانے اسے پورا کرے، اور جو معصیت اور نافرمانی کی نظر مانے وہ اس کو پورا نہ کرے. متى يجب الوفاء بالنذر؟ نذر کو پورا کرنا کب واجب ہے؟ اذا كان طاعة لله، جب اللہ کی اطاعت کے لیے وہ نذر مانی جائے. ما صيغته،
اور اس کا طریقہ کیا ہے، صیغہ کیا ہے؟ للہ علی کذا ان حصر کذا، جیسے آدمی کہتا ہے کہ اگر میرا یہ کام ہو گیا یہ ہو گیا تو میں اللہ کے لیے یہ کام کروں گا، فہنا اصبح نذر مشروط او نذر معلق اذا كان كذا حصل كذا، تو یہاں نذر مشروط ہو جاتی ہے یا کسی کام کے ہونے نہ ہونے سے جڑ جاتی ہے، او ان يكون نذر مطلق، نذر کی دوسری صورت کی مطلق نذر مانے کوئی، للہ علی نفعل کذا، جیسے کوئی خود کہے کہ میں اللہ کے لیے یہ کام کروں گا، لم يشترط له حصول شيء فيكون شيء، اس کام کو کرنے کے لیے کسی چیز کی شرط نہیں لگاتا ہے، او ان يكون هذا النذر لصنم او قبر او ولی او اي شيء دون اللہ فهذا شرك، یا یہ نظر کسی بت کے لیے، کسی ولی کے لیے، کسی اللہ کے سوا کسی کے لیے بھی مانی جائے تو ایسی نظر ماننا شرک ہے، لان النذر عباده، اس لیے کہ نظر خود ایک عبادت ہے، وهو اشد من اليمين، اور نظر کا درجہ قسم سے بڑا ہوتا ہے، ما حکمه، اس کا حکم کیا ہے؟ مکروہ، مکروہ، النذر مکروہ، نذر ماننا مکروہ ہے، لیکن یجب الوفاء به وامتدح اللہ الموفون به، مکروہ کے معنی یہاں پر ناپسندیدہ کے ہیں، یعنی ناپسندیدہ عمل ہے، لیکن جب کسی نے نظر مان لیا تو اسے اس کا پورا کرنا ضروری ہے، ما الذي جعله مكروه، اسے کس نے ناپسند کیا ہے؟ اخبار النبي صلى الله عليه وسلم انما هو يستخرجه الله من البخيل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نظر کے ذریعے اللہ بخیل سے مال نکالتا ہے، هذه بالنسبه للشروط، متى يجب الوفاء اذا تحقق المشروط، جب وہ شرط پوری ہو جائے تو پھر نظر کو پوری کرنا ضروری ہے، وكان واجبا واجدا لهذا كان يقول وان يكون النذر فيما يملك، اور نظر ان چیزوں میں بھی پوری کرنا اور اسی میں مانی جائے گی جس کی بندے کو طاقت یا جس کا مالک ہے، ملکیت ہے، كان يقول لله علي اذا شفي مريضي ابيع سياره جاري، جیسے کوئی اللہ کی نظر باندھ کے کہے کہ اگر میرا بیمار شفا یاب ہو گیا تو اپنے پڑوسی کی گاڑی بیچ دوں گا، هذا فيما لا تملك انت، تو پڑوسی کی گاڑی تو تمہاری نہیں ہے کہ تم بیچ دو گے، فيما لا يملكه شرعا ولا قدرا، نہ تو تم اصولا اس کے مالک ہو اور نہ تو حیثیت کے لحاظ سے اس کے مالک ہو، هذا مجمل شروط الوفاء بالنذر او تنفيذه، نظر کو پوری کرنے کے سلسلے میں اجمالی شرطیں ہوئیں، لله علي اذا حصل كذا ان اذبح بقره، جیسے نظر مانا کہ اللہ کے لیے میں جب میرا مجھے یہ چیز ہو گئی یا یہ کام ہو گیا تو ایک گائے ذبح کروں گا، حصل ما يريد، اور جس چیز کی منت مانی وہ پوری ہو گئی، لیکن ما عنده فلوس يشتري بقره، لیکن ما عنده مال يشتري بقره، اس کے پاس گائے خریدنے کا پیسہ نہیں ہے، فيبقى دين في ذمته، تو یہ نظر اس کے اوپر قرض باقی رہے گی، ويوفي به، جب استطاعت ہوگی نظر پوری کرے گا، هذه بالنسبه للاحاديث التي وردت في النذر، ها صفحه كم، النذر سے متعلق جو احادیث ہیں ان پر یہ گفتگو تھی، كم الصفحه عندك؟ 49، هنا كان رجال يعوذون برجال من الجن كانوا ينذرون لسيد هذا الوادي ادفع عنا شرارك
يتقربون له بقربان. هذا الحديث قبله من هنا يوفون بالنذر، هذا امتداح. وما أنفقتم من نفقة فإن الله يعلمه، أي كل ما بذلتم من أموال النذور الله يعلمها هي له أم لغيره. يعني تم کوئی بھی مال خرچ کرو گے کسی کے لیے تو اللہ جانتا ہے کہ اللہ کے لیے خرچ کر رہے ہو یا اس کے علاوہ کے لیے. فما هو له توحید وما لغیره شرک، تو جو نظر میں اللہ کی نظر میں مان کے اللہ کے نام پہ جو خرچ کیا جائے وہ توحید ہے، اور غیر اللہ کی نظر جو پوری کی جائے وہ شرک ہے. اذن يستفاد ايضا من حديث بوانه الذي قبل هذا الباب، فمن نذر ان يطيع الله فليطيعه ومن نذر ان يعصي فلا يعصي. اور اس کو کل جو حدیث سوتری اذبح لبوانہ، بوانہ مکان بین مکہ والمدینہ، جو بوانہ والی حدیث کل گزری ہے کہ ایک آدمی نے بوانہ نامی جگہ پہ اونٹ ذبح کرنے کی نظر پانی. بوانہ مکہ اور مدینہ کے بیچ ایک جگہ کا نام ہے. تو آپ نے پہلے اس سے سوال کیا کیا وہاں جاہلیت میں کوئی میلہ لگتا تھا، کیا وہاں کوئی بت تھا؟ جب بتایا گیا کہ نہیں تو کہا نظر کو پوری کرو. تو اس کی مزید وضاحت اس حدیث سے ہوتی ہے.